अस्सलाम वालेकुम। जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ दिए गए बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। शुक्रिया। और जनाब के सामने कारियुल कसाइद सैयदुल जाकिरीन जनाब सैयद नजमुल हसन शिराजी साहब आप बलवाल को खिताब फरमान। जनाब सैयद नजमुल हसन शिराजी साहब आप बलवाल। خاندان سیدہ سلوات ਸਾਦਕ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਫਰਮਾਨ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਾਡੀ ਖੁਸ਼ੀ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਡੀ ਜ਼ਾਤ 'ਤੇ ਖਿਲੇ ਚਿਹਰੇ ਨਾਲ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹੇ ਉਸ ਮੁਹੰਮਦ ਰਿਜ਼ਕ 'ਚ ਕਦੀ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ। ਬਾਬਾ ਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਅੱਠਵਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰੀ ਰਜ਼ਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤਾਜਦਾਰ ਵਿਲਾਇਤ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਮਾਤਮੀ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਸਾਡੀ ਜ਼ਾਤ 'ਤੇ ਖਿਲੇ ਚਿਹਰੇ ਨਾਲ ਔਰ ਬਾਬਾ ਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹੇ ਉਹ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਬਾਬਾ ਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਦਿਲਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਤਨੇ ਮੁਮਿਨੀਨ ਇਸ ਪਾਕ ਜਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਇਓ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਜਸ਼ਨ ਪਾਕ ਮੁਬਾਰਕ ਜੀ, ਖੈਰ ਮੁਬਾਰਕ। ਐਸੀਆਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਾਲਿਕ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਜਸ਼ਨ ਦੀ ਇਬਤਦਾ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀ 'ਚੋਂ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਜਵਾਨ ਹੋਏ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਰਾਤਾਂ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਕਿਤਨੀ ਬੁਲੰਦ। ਜਸ਼ਨ ਦੀ ਰਾਤ ਏ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਮਗਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰ ਜਾਵਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਫਿਰ ਉਸ ਗੱਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਤਵੱਜੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਾ ਪਵੇ। ਬਜ਼ੁਰਗ ਜ਼ਾਕਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਜਸ਼ਨ ਸੁਣੀ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਈ ਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਣ ਦੀ ਨੀਅਤ 'ਤੇ ਆਏ ਬੈਠੇ, ਮੈਂ ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਇੱਕ ਫਰਮਾਨ ਸੁਣਾ ਕੇ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰਕੇ ਤ੍ਰੈ ਜਾਂ ਚਾਰ ਕਸੀਦੇ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਹੁਕਮ ਆਈ ਮੇਰੇ ਵਾਜਿਬ ਉਲ ਇਹਤਰਾਮ ਦਾ ਤਮੀਲ ਹੋ ਗਈ, ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਹੋ ਗਈ। ਛੇਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਸਕਿਆ ਮੌਲਾ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਬੋਲਣ ਦਾ ਸਵਾਬ ਕਿਤਨਾ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜਸ਼ਨ ਦੀ ਰਾਤ 'ਤੇ ਕਿਤਨੇ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਹੋਣੇ ਨੇ, ਕਿਤਨੇ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਬਾਨਾਂ 'ਤੇ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੋਣਾ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਘਰ 'ਤੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਆਲਮ ਨਸਬੇ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਾ ਸੁਬਹ ਉੱਠ ਕੇ ਵਾਜਿਬ ਸਮਝ ਕੇ ਸਰਕਾਰੀ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਅਲਮ ਦੀ ਸਲਾਮੀ ਕਰਦਾ, ਉਹਦਾ ਹੱਥ ਵੀ ਬੁਲੰਦ ਹੋਣਾ, ਉਹਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ 'ਤੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਇਮਾਨ ਦਾ ਨਾਂ ਹੋਣਾ। ਉਹ ਸੱਚੇ ਮੌਲਾ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਬੋਲਣ ਦਾ ਸਵਾਬ ਕਿਤਨਾ ਹੈ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਆਖਦੇ ਨੇ ਸਾਡਾ ਨੌਕਰ, ਸਾਡਾ ਮਾਤਮੀ, ਸਾਡਾ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਬੋਲਣ 'ਤੇ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਸਾਹ ਲਵੇ ਉਹ ਸਾਹ ਲੈਣ ਦਾ ਇਤਨਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਜਿਤਨਾ ਤਸਬੀਹ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਸਵਾਬ। ਗੱਲ ਮੈਂ ਇਸ ਤੋਂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਭਾਈ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਪੜ ਗਏ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਮਾਲਿਕ ਦੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਸੋਹਣਾ ਪੜ ਗਏ, ਮਗਰ ਜਸ਼ਨ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਨਹੀਂ। ਗੱਲ ਮੈਂ ਇਸ ਤੋਂ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜਿਸ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਸਾਂਸ ਲੈਣਾ ਇਤਨੀ ਅਜ਼ੀਮ ਇਬਾਦਤ, ਫਿਰ ਉਸ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਬੋਲਣਾ ਕਿਤਨੀ ਵੱਡੀ ਇਬਾਦਤ। ਚਲੋ ਮਾਸੂਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਕਿਸੇ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਹੱਥ 'ਚ ਆਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ ਸਾਡੇ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਉੱਠਣਾ ਉਹ ਹੱਥ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਹੋ। ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਤੇ ਸਤਰਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਕਸੀਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਅਲੀ ਦੇ ਨੌਕਰ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਜਾਵੇ, ਹੱਥ 'ਚ ਆਵੀ ਤਾਂ ਵੀ ਇਬਾਦਤ, ਬੋਲ ਪਵੇ ਤਾਂ ਵੀ ਇਬਾਦਤ, ਮੁਸੱਲਤ ਯਾਦ ਆਵੀ, ਜਿੱਥੇ ਯਾਦ ਆਵੀ ਮੇਰੇ ਹੱਕ 'ਚ ਦੁਆ ਕਰ ਛੜੇ। ਮਜ਼ਹਰੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ ਤੁਝਸੇ ਚਾਹਤ ਹੈ ਜਿਸਕੋ ਦਸ਼ਤੇ ਮਹਿਸ਼ਰ ਮੇਂ ਵੋ ਗਿਰ ਕੇ ਭੀ ਸੰਭਲ ਜਾਏਗਾ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰ ਬਈ। ਅਗਲੀ ਸਤਰ ਤੇ ਅਲੀ ਦੇ ਨੌਕਰ ਨਾਲ ਬਾਤ ਹੈ, ਅਲੀ ਦੇ ਨੌਕਰ ਨਾਲ ਬਾਤ ਆਈ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਅਲੀ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਨਾਲੇ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਏ ਤੇ ਮਾਹੌਲ ਬਣਿਆ ਕਿਹੜਾ। ਮਜ਼ਹਰੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ ਤੁਝਸੇ ਚਾਹਤ ਹੈ ਜਿਸਕੋ, ਮਜ਼ਹਰੇ ਨੂਰੇ ਖੁਦਾ ਤੁਝਸੇ ਚਾਹਤ ਹੈ ਜਿਸਕੋ, ਦਸ਼ਤੇ ਮਹਿਸ਼ਰ ਮੇਂ ਵੋ ਗਿਰ ਕੇ ਭੀ ਸੰਭਲ ਜਾਏਗਾ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਤੇਰੀ ਆਮਦ ਕਾ ਇਨਕਾਰ ਹੈ, ਜਿਸੇ ਪਾਉਂ ਫੂਲੋਂ ਪੇ ਵੀ ਰੱਖੇਗਾ ਤੋ ਜਲ ਜਾਏਗਾ। ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰੀ ਬਾਈ ਹੈਦਰੀ, ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ। ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਤੇਰੀ ਆਮਦ ਕਾ ਇਨਕਾਰ ਹੈ, ਜਿਸੇ ਪਾਉ ਫੂਲੋਂ ਪੇ ਵੀ ਰੱਖੇਗਾ ਤੋ ਜਲ ਜਾਏਗਾ। ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਹੋਰ ਸੁਣੋ ਤੇ ਕਸੀਦਾ ਸ਼ੁਰੂ। ਬਹੁਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਮਾਰੂਫ ਵਾਕਿਆ, ਇੱਕ ਦੋ ਚਾਰ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਕਈ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਵਾਕਿਆ ਮੌਜੂਦ। ਜਦਾਂ ਤੇਰਾ ਰਜਬ ਉਲ ਮੁਰਜਬ ਨੂੰ
سرکار علی ابن ابی طالب کا بچائے انہاں کے محمد دے ہتھا تے قرآن سنایا، اعتراض کرنا لے اعتراض کر دیتا، اس اکھے دی اگر اے گل غور نال سن سے تے چار سطراں دا لطف سی، اس اکھے دی اگر علی اپنی آمد تے جڑے ہلکے جماعتی بیٹھے ہو تہاڈے ہاتھ دی بلندی چاہیے تے سلام کر جانے، اگر علی اپنی آمد تے قبل از نزول قرآن یعنی قرآن دے نزول تو پہلے محمد دے ہاتھا تے قرآن سنا سکتے تو پھر محمد اپنی آمد تے قرآن کیوں نہیں سنا سکتے؟ گل تے سوچن والی ہے بھائی جان، حالانکہ محمد علی دے بھی مولن، آؤ اس اعتراض دا جواب سناوا، ہر شخص ہر ایک بات کو پاتا ہی نہیں تھا اور ذہنوں میں کوئی لفظ سماتا ہی نہیں تھا، او چلیا قرآن سناتے بھی بھلا کس کو محمد، قرآن کسی اور کو آتا ہی نہیں تھا۔ ہاتھ بلند کری بھائی علی دا نوکر ہے حیدری، بہت مہربانی بہت شکریہ، اے دعا لینی ہے مل گئی دعا تے قصیدہ سنا۔ مرزا دبیر ایک سطر لکھی، خورشید فلک اک سے در تاجی علی ہے، جڑا بندہ ہن توڑی نہیں بول سکیا جس تاکیدا ہے کہ میرا رزق عمران دے پتر دی دہلیز تے ہے، وہ بندہ نہ بولیا تے مینوں دکھ لگ سی۔ مرزا دبیر سطر شروع کیتی، خورشید فلک اک سے در تاجی علی ہے، ایتھے آ کے مرزا دبیر دا قلب رکیا، باہر نکلے میر علی سے ملاقات ہو گئی، میر صاحب آکھے مرزا صاحب پریشان کیوں ہونا، کہ قزیم تخیل میرے ذہن وچ آئے مگر شعر مکمل نہیں ہویا، جاگی جڑا علی دا نوکر بیٹھے جڑا ماں دی جھولی چ علی ولی اللہ پڑھ کے جوان ہویا، میر صاحب آکھے سطر دہراؤ، شعر مکمل ہو گیا، مرزا صاحب سطر پڑھی، خورشید فلک اکس در تاجی علی ہے، فوراً فل بدی میر صاحب دن اللہ کے سوا جو بھی ہے محتاج علی ہے، شاباش، ہاتھ بلند کرو حیدری، بسم اللہ کرو، بہت مہربانی، اعوذ باللہ، کیا بات حیدری، ماشاءاللہ، اعوذ باللہ الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باواز بلند صلوا الحمد لله رب العالمين الصلاة اشرف الانبیاء والمرسلین جو آ گیا ہے بقا کی نوید لگتا ہے، چار سترہ اور ممبر دی قسم چوکھے دن ہو گئے، عمران دے پتر دی نوکریاں دیتیاں بہت جگہ تے جتھے لی دی دا حکم آئی، چار سترہ جتھے پڑیاں میرے حصے دے جیشن مکے، میرے حصے دیاں نوکریاں مکیاں، بادشاہ علی دنیا تے آئے، علی بادشاہ دے نوکراں دے چہرے گلاب دے پھول وانگو کھڑ گئے، مگر ایک طبقہ پریشان ہویا، انہاں دی وضاحت میں چار سترہ کر دینا، جو آ گیا ہے بقا کی نوید لگتا ہے اور سارے جہاں کا حسن اسی کی خرید لگتا ہے، تور جی توجہ کر سو، سارے جہاں کا حسن اسی کی خرید لگتا ہے، جسے خوشی نہیں ہے میرے مولا کے آنے کی، خدا کی قسم وہ بندہ یزید لگتا ہے، جسے خوشی نہیں میرے مولا کے آنے کی، خدا کی قسم وہ بندہ یزید لگتا ہے۔ قصیدہ سناوا جی، توجہ کر سو تے قصیدہ سنا، بسم اللہ بسم اللہ۔ سرکار علی بادشاہ دی پاک اما کعبے دے قریب، اچھا ایک سیکنڈ دی بات دا جواب دیو تے قصیدہ شروع کرنا، علی بادشاہ دی آمد تو پہلے کعبے وچ کی ہوندا ہے؟ جڑے بولے ہو بہت مہربانی، تائید دا شکریہ، بت خانہ ہوں بندے آ جاتے ہیں، علی دے بابے کلمہ نہیں پڑھے، آج تے دسا تیرے دین تے علی دے بابے دا احسان کتنا ہے، علی دی پاک اما کعبے دے قریب اللہ جبریل نے حکم دیتا، جبریل جی رب جلیل، وانج علی دی اما نو میری طرف دو یا چار پیغام دے،
جڑی گلیں علی دی اما نال خالق نے کیتیاں نے اجازت ہوئے میں قصیدہ سناوا جی کیا کہنے واہ واہ کہنے اج تیرا رجب دی رات ہے عمران نہ کر تبدیل ڈتے خود کا بے دے حالات خود کا بے دے حالات جھولی بھر آئیے اج جھولی بھر آئیے تے امڑی ہے دردی اج ساور گھر آئیے علی دی اما کہتے کے قریب اللہ جبریل نو حکم دیتا ہے جبریل جی رب جلیل بانج علی دی اما نو آکھ اللہ پہ آتا ہی کہڑی گل اے بنتی اسد تے کر چھوڑا ہے میرے گھر تے احسان حسین دی ماتن مجر دے آؤ جی صاحب عقیدہ لوگ بیٹھے ہو مسلے تے میری بات یاد آوے میرے حق وچ دعا کری خالق کائنات نے علی دی اماں نال بڑی وڈی گل کیتی جبریل جی رب جلیل ونج علی دی اماں نال اللہ پیا دی کیڑی گل اے بنتی اسد تے کر چھوڑ میں شان ودا جانا جسم جے ہوندا تا تینوں لبن میا جانا سمجھے ہوتا تھا اچھا قصیدے نو سمجھن والے لوگو ذاکر بھی مولا دے تشریف فرما نے اس ذکر تو صدقہ مالک انہاں دی عزت رز وقت چ اضافہ فرما جڑی گل میں ہن کر لگا قصیدہ ہوندا جے دادو دا شیر پہلے شیر نالوں بدنی ہو لو جڑے بندے ہن توڑی نہ بول سکے میرے خیال چوکھے بندے جڑے ہن توڑی نہیں بول سکے گل دی سمجھ آ جاوے ہاتھ چا دی تا وی دعائے بول پویں تا وی دعائے آؤ سارے جانتے ہو علی بادشاہ دی آمد ہوئی اج بھی وہ دراڑ نشان موجود ہے بڑی حکومت کوششاں کیتیاں علی دی آمد دا نشان مٹایا جائے میں ہر ممبر تے کھلو کے دسیا کسے ملہ دی آمد دا نشان نہیں عمران دے پتر دی آمد دا نشان ہے آؤ تسی تے اسی بسم اللہ بھائی ماتمی نال بات دے تسی تے اسی اس نو دراڑ سمجھدے ہاں اللہ نے اس دراڑ دے متعلق علی دی اماں نال گل کیڑی کیتی ہے جے کو لوگ دراڑ سمجھدے ہن تیری عظمت دا ایک باب ہے مہربانی کرو اس کو چلائی رکھو صرف پانی ادھر سننا نوکری رہی لو جی علی دے نوکر بیچو اس ممبر سے کھلو کے علی دے دشمن میں خالق دی آواز کیڑی پی آتی ہے تیرے پیر لگے اوتھے دنیا دا جوڑ ہے ہاتھ دی خیر ہوئے بھائی اے ہاتھ کے سدم محتاج نہ ہوئے بلند کری بھائی علی دا نوکر ہے دری ایک قصیدہ میں اور پڑھن لگا اور ممبر دی قسم میں قصیدہ اتنا پیارا ہے
کہ تواڈے کول دعا لین واسطے پڑھن گے۔ جناب فضا سیدہ دی حویلی چ کنیز بن کے محمد دی حویلی چ، ایک سیکنڈ دی بات ہے، بعد کے بعد قصیدہ شروع ہے، جتنا قصیدہ اچھا ہوئے اتنی مینوں دعا چاہیے۔ ماشاءاللہ، اور نعت بھی سنانی، جس نعت بھی سنا دیں، قصیدے بھی سنا دیں، تسی سننے والے بنو۔ جو میں حاضر جی، نوکر تابے دار نوکری جو حاضر ہو گیا، بادشاہ دا حکم ہے تعمیل ہو گئی۔ جناب فضا سیدہ دی حویلی چ محمد بادشاہ دے قدمات ہاتھ رکھے، وہ ایک مولوی ہے، تھوڑی گل پہ گل یاد آ گئی، وہ مسجد تو نماز پڑھا کے نکلیا، جشن ہے، تو پھر میں کوشش کرتا ہوں ہر چیز رونق آئے، وہ کو ایک بندہ لگیا، تو اس کے مولوی صاحب ہر ویلے حج تے روزہ زکات تے بندے نوں تسی دس دیو، مولوی صاحب نوں غصہ آ گیا، انہاں نے کہا سسولے دین کتنے ہوں، اسے کوئی پوچھنے والی گل، انہیں کہ کتنے، اس کے 35۔ مولوی صاحب ٹر گیا، بندہ بھی ٹر گیا، مولوی صاحب پریشان ہو کے، بندہ پریشان ہو کے گھر آ گیا، بیوی پوچھا پریشان ہے، اس کے کی دسا، مولوی پوچھے نسولے دین، میں دسے مولوی بھی پریشان ہو گئے تو میں بھی پریشان ہو گیا، اس کے کتنے دسے نہیں، اس کے 35، اس کے 5 دسے، اس کے میرے 35 تے نہیں کھلوتا، تیرے 5 تے کھلوڑا، حسین دے ذکر چ بیٹھے، علی دے ذکر چ بیٹھے، کوشش کر بھائی تیرے چہرے ہونے چاہیے جشن والے، حیدری تیرے کھلے ہونے، علی دے نوکر دے پاس اتنی بات کافی ہے، تہاڈا سلام کر دسا۔ جناب فضا سیدہ دی حویلی چ قدماں تے ہاتھ رکھے، انہیں فرمایا محمد بادشاہ میں جتن دی تواڈے ویڑے وچ آئی ہاں، میں ایک منظر ویکھ کے بہت پریشان، جناب محمد مصطفیٰ فرمایا فضا حسن حسین دی حویلی سیدہ دی حویلی چ مرتضیٰ دے ویڑے چ میرے ویڑے چ رہ کے بھی تو پریشان ہے، فضا سینا کہ مولا میں ایک منظر ایسا ویکھے، میں جدوں دی آئی ہاں میں منظر ویکھ دیاں میں پریشان ہو جاندی، بادشاہ محمد آ کے فضا دس تے صحیح کیڑا منظر ویکھی، جتھے قصیدہ پڑھیا آسانی تو اگے بطول دی دھی دی جتی دا صدقہ کسے پڑھن نہ دتا، ویکھ سا کتنی دعا دے سکدے، انہاں کہ فضا دس تے صحیح پریشان کیوں ہوئے، کیڑا منظر ویکھی، جڑی فضا سین گل کیتی سناوا جی، فضا سینا تین دو گلاں وچوں اک گل نو دن جس ویلے چڑھتا ہے گلا بچا ایک گلے، امام علی ہے ہاتھ بلند کر کے، انہاں کیا فضا پریشان کیوں ہے، حبشتی ملکہ کے مولا میں قریر آم ایک منظر ویکھے، میں حسن حسین دی دائی بڑھ گیا ہوں، منظر ویکھ کے میں پریشان آم، آج کا محمد عدن کے منظر ویکھے، سنی چڑھتا ہے تو گلا وچوں ایک گل نو دن جس ویلے چڑھتا ہے تو گلا ویلے چڑھتا ہے، یا بطول قرآن نو پڑھ دیے، یا بطول قرآن پڑھ دیے، یا قرآن بطول نو پڑھتا ہے، بول سکتا ہے کوشش کرے بولنے کے جشن چ بہ کے، ہاتھ چاوی ہے ادری زندگی ہو جائے، امام جی جی میں نوکرا، یا بطول قرآن نو پڑھ دے، یا بطول قرآن نو پڑھ دے، یا قرآن بطول نو پڑھتا ہے، سوال کیتا اس کے فضا حبشتی وہ قصیدہ پسند آیا جی، انہوں نے فرمایا حبشتی شاہی چھوڑ کر پسند آیا لڑا، ہاں جی سرکار محمد بادشاہ دے کول بیٹھے، کس سوال کیتا، بس انہاں آخیا جناب فضا دسو تو صحیح، حبشتی شاہی چھوڑ کے آئے ہو، سیدان دے ویڑے چ ملیا کیا ہے، کتھے کنیز بن کے آئیے، حسین دے ماتمی ہاتھ نہ بلند، مینوں دکھ لگ سی کسے سوال کیتا، فضا شاہی چھوڑ کے آئیے، کنیز بنیے، دائی بنیے، ملیا کیا ہے، ملیا کیا ہے، سین فضا مسکرا کے درا تین دسا، مینوں ملیا کیا ہے، بختاں تے ناز کرندی جدو حسن حسین چھڑندی، چلو حد کے صدا محتاج نہ ہوئے جڑا ہاتھ وچ مشکل نہ کرے، گل سننی ہے قصیدے دا دل شیر میں پڑھا لگا، انہاں کہ فضا دس تے صحیح، ملیا کیا ہی، ملیا کیا ہی، سین فضا مسکرا کے دراو دسا کیا ملیا، بس تا تے ناز کریں گے حسین، مینو جدو پاک حسین، مینو بس اما اما کرتا ہے، کیا
بڑے تراضی ہو بندے آتے علی دے بابے کلمہ نہیں پڑھیا ایک قصیدہ میں حضرت امرام تے پڑھن میرے خیال اس ممبر تے کھلو کے جڑا بندہ جھوٹ بولے بندہ لانتی ہے چھویں یا ستویں بار میں ستر پڑھن لگا تھوڑے دن ہوئے ستر شروع کیتی چلو ماحول بن گیا میں تھوڑے کو دعا لین واسطے چونکہ ذاکر گھر مجمع اور ذاکری حوالے نال درخیز دھرتی ہے بزرگ تشریف فرما اختر بھائی بھی تشریف فرما تے میں دسدا چلو کوئی اہل سنت بھائی بیٹھے تو چوکھی توجہ کرے دو گلاں میں کر لگا انہاں گلاں دا جواب لے تے پھر تیری گل مان جا بندے دے علی دے بابے کلمہ نہیں پڑھیا کلمہ نہیں پڑھیا رٹ لائیے کلمہ نہیں پڑھیا کچھ شرم کرو طبیعت ہوئے تو میں علی دے بابے دی عظمت پڑھا تو کلمے گل اتنی پیاری ہے ممبر دی قسم ہو سکتا ہے اس سے میرا جشن مکمل ہو جائے ایک سلوات پڑھو تو میں قصیدہ شروع کروں محمد تو کلمے دا اس تے الہام جلایا ہے تو کلمے دا اس تے الہام جلایا ہے ہاتھ بلند کر کے حیدری کلمہ نہیں پڑھیا کلمہ نہیں پڑھیا کلمہ نہیں پڑھیا انہیں جم شرالی سمندر دے کھلو کی گل کرن لگ گئے نماز پڑھنی چاہیے خالق کائنات دی بارگاہ ایک سجدہ ریز ہونا چاہیے مگر ایک گل میں کر لگا محمد بادشاہ دا فرمان سنان لگا تو جتنی عبادت کر لے تو جتنے چنگے کام کر لے تو جنت اتنا جا سکتا اگر تیری دو خصوصیات نہیں تو جنت اتنا جا سکتا طبیعت ہوے تے حسین دے ماتمی نو دو کوالٹیاں وکھاواں گی جتنی عبادت کر لو جو کر لو اگر دو کام تواڈے وچ نہیں تو جنت اتنا جا سکتا خیرات علی دی دیدے ہوئے تو پنی طبیعت ہوے میں دو کام وکھاواں گی نہیں یار تھوڑے بندے بولیو کوشش کرو بول پاؤ تو اس قصیدے تے میں سلام کرن لگا زحمت تمام ہون لگی ہے میں دو سترہ چ دسن لگا جتنی عبادت کر لے جتنے چنگے کام کر لے اگر تیرے چ دو کوالٹیاں نہیں تو جنت وچ نہیں جا سکتا جو شخص بھی شبیر کا حبدار نہیں ہے محشر میں وہ جنت کا بھی حقدار نہیں شخص نمازی ہے عزادار نہیں ہے محشر میں وطن ہاتھ بلند کر کے حیدری بندہ مالک پر دوجا بندہ وکھا جاوا جا بندہ ہوں تو نہیں بول سکے اللہ واسطے ہاتھ پر دکھنا اتنی آسان اور اتنی پیاری بات کر لگا صرف بات سمجھ آ جا بھی ہاتھ چاہتے بھی بولنی نہیں بھی پھر بھی تیرا سلام کر لگا عبادت ہو جاتی محشر میں وہ جنت کبھی حقدار نہیں ہے دنیا میں وہ دوزخ کے سرا
جو بنت محمد کا وفادار نہیں ہے معاشر ہاتھ بلند کر کے علی نام کلندر میں